بین الاقوامی خبر رساں ادارے کے مطابق ترکی نے روس سے S-400 میزائل ٹیکنالوجی خریدنے کا حتمی فیصلہ کر لیا۔ روس جون یا جولائی میں ترکی کو میزائل کی پہلی قسط فراہم کرے گا، جس کے بعد ترکی کے دفاعی نظام کا شمار دنیا کے بہترین دفاعی نظام میں تصور کیا جائے گا۔ قبل ازیں امریکہ نے روس سے S-400 میزائل ٹیکنالوجی خریدنے کی صورت میں ترکی پر پابندیاں عائد کرنے کی دھمکی دیتے ہوئے کہا تھا کہ اگر روس سے ڈیل کی گئی تو امریکہ ترکی کو F-35 فائٹرز جیٹ کی فراہمی روک دے گا۔ ترکی امریکہ سے 100 کے لگ بھگ F-35 فائٹرز جیٹ خرید رہا ہے، جس کے لیے پائلٹس کو امریکہ میں ہی تربیت دینا تھی۔ امریکی دھمکی پر ترکی کے نائب صدر فواد اکتائی نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ امریکہ شاید ترکی کو جانتا نہیں، ایک مرتبہ جب ڈیل کر لی تو ترکی اپنی زبان سے نہیں پھرتا۔ ترکی اپنے ہر فیصلے کے لیے خود مختار ہے اور قومی سلامتی پر کسی دھمکی کو خاطر میں نہیں لائے گا۔